लब्बैक की बात निकली है तो फिर दूर तलक जाएगी, ना जाने किस किस का घर जलाएगी। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। काला चिट्ठा सामने आ रहा है और अब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का खुलकर मौक़िफ़ बाज़ाब्ता सामने आ गया है सानिया मुरीद के हवाले से। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि इमरान खान के दौरे हुकूमत में क्या हुआ, जनरल बाजवा का क्या किरदार था, अली मोहम्मद खान के बाद फवाद चौधरी की एंट्री हुई और अब ओरिया मकबूल जान साहब की भी इस सारे मामले पर एंट्री हो चुकी है। इसकी क्या कहानी है अपने इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन उसके साथ साथ जमीयत उलमा इस्लाम के जो हैं अवैस अहमद नूरानी, उन्होंने भी खुलकर मौक़िफ़ दिया है और जो मौक़िफ़ दिया है वो हाली लब्बैक तक नहीं रुकेगा, यानी लब्बैक पर पाबंदी तक नहीं रुकेगा, बल्कि फितना हिंदुस्तान और उसके सहूलतकारों तक भी जाएगा। उन्होंने भी एक बहुत बड़ा मुतालबा कर दिया है और उनका ये कहना है कि सिर्फ एक साइड की कार्रवाई नहीं, अगर करना है तो फिर बिला इम्तियाज़ पाबंदी भी लगाई जाए। तो ये सारे मौज़ूआत हैं, इंतहाई सेंसिटिव मौज़ूआत हैं, आपके साथ डिस्कस करने हैं। लेकिन शुरुआत करते हैं लब्बैक का जो इस वक्त बाज़ाब्ता मौक़िफ़ सामने आया है सानिया मुरीद के हवाले से। लब्बैक की जानिब से एक प्रेस का रिलीज़ जारी की गई है और जिसमें ये कहा गया है कि तहरीक लब्बैक के सैकड़ों पुरअमन मुज़ाहिरीन ने जामे शहादत नोश किया। अब सैकड़ों का जो लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया है, सैकड़ों कितने हैं, उनके पास भी अभी वाज़ेह तादाद नहीं है। तो एक बात तो ये ज़हन नशीन कर लें कि जो ऑफ़िशियल मौक़िफ़ आया है, सैकड़ों का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, तादाद एग्ज़ैक्ट उन्हें भी शायद मालूम नहीं है और तादाद नहीं बताई गई। उसके बाद इस तारीख़ी ज़ुल्म और बर्बरियत की ज़िम्मेवार वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़, वफ़ाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, आईजी पंजाब उस्मान अनवर, आईजी इस्लामाबाद अली नासिर रिज़वी और डीआईजी फैसल कामरान हैं। यानी इस सानिया का ज़िम्मेदार मरियम नवाज़, मोहसिन नकवी साहब, आईजी पंजाब उस्मान अनवर साहब, आईजी इस्लामाबाद और डीआईजी ऑपरेशन लाहौर फैसल कामरान हैं। 13 अक्टूबर 2025 को मरीदके के में 13 अप्रैल 1919 सानिया जलियांवाला बाग की तारीख को दोहराया गया। हम समझते हैं पाकिस्तान पर काबिज़ खूनी हुक्मरानों ने अपने बैरूनी आकाओं के नक्शे कदम पर चल कर दिखाया। इस ज़िमन में पूरी कौम ने तहरीक लब्बैक के साथ इज़हार यकजहती किया। पूरी कौम इसराइल और अमेरिका नवाज़ हुक्मरानों की हकीकत जान चुकी है, लेकिन हुकूमती ओहदेदार बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंसें और मीडिया के ज़रिए झूठ फैला रहे हैं। हालांकि कत्लेआम की वाज़ा वीडियो और ऐनी शाहिदीन के बयानात मौजूद हैं। हुकूमत की तरफ से कत्लेआम के बाद मुतासरा अफ्रीकैन यानी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगाने की सिफारिश करना नहायत ही अफसोसनाक है। पाकिस्तान भर के अवाम तहरीक लब्बैक के शाना बशाना खड़े हैं। सानिया मुरीद के सिलसिले में एहतसाब बहुत ज़रूरी है। इस हवाले से हमारा कौमी असम्बली में मौजूद तमाम अपोजिशन जमातों ख़ुसूसन पीटीआई, पीपल्स पार्टी, जेयूआईफे से एक अहम मुतालबा है। हम अपोजिशन जमातों से अपील करते हैं कि जल्द अज जल्द कौमी असम्बली में सानिया मुरीद के मुतल्लक मज़म्मती करारदाद पेश की जाए। अब ये जो उनका मुतालबा है, जब नून लीग अपोजिशन में थी तो उनकी जानिब से मज़म्मती करारदादें या आवाज़ें उठती थीं लब्बैक पर जुल्म सितम की कौमी असम्बली में, तो मेरे ख्याल में ना ਇਹ मुतालबा ना ही रखो तो बेहतर है। वजह है वे इस्तेमाल फिर तुसी हो जाना है अगर किसी को बुरा ना लगे और फ़ायदा इन लोगों का या इन जमातों का सियासी तौर पर हो जाना है और आपके हाथ कुछ नहीं आना। वो कहते हैं कि कुछ लड़ाइयाँ हैं जो अकेले लड़ना पड़ती हैं। अगर लब्बैक समझती है वो हक पर है तो लब्बैक को बजाय किसी अपोजिशन जमात का सहारा लेने के अपनी लड़ाई खुद लड़ना होगी। अगर लब्बैक ये बहुत बड़ी गलती कर जाती है कि अपनी लड़ाई वो किसी का कंधा इस्तेमाल करके लड़ना चाह रही है कि अपोजिशन की जमातें कौमी असम्बली में मज़म्मती करारदाद पेश करें, तो भाईजान फिर तुहाडा एक गलत इकदाम होएगा। लिहाजा ये मुतालबा तुहानू वापस लेना चाहिए, अपनी लड़ाई खुद लड़नी चाहिए। करारदाद में वाज़ेह किया जाए कि वाक़यात किसी भी सूरत काबिल कबूल नहीं और सानिया मुरीद की मज़म्मत की जाती है। करारदाद में गोली चलाने के जुर्म की पादाश में वज़ीर आला पंजाब, वफ़ाकी वज़ीर दाखिला, आईजी पंजाब, इस्लामाबाद आईजीज़ और डीआईजी फैसल कामरान को फौरी उनके ओहदे से हटाने का मुतालबा किया जाए।
قرارداد میں انصاف مجرموں کے خلاف اقدام قتل اور دہشت گردی کی دفعات کے تحت مقدمات درج کیے جانے کا مطالبہ کیا جائے، یعنی اور جوڈیشل کمیشن ثانیہ امریکہ میں اور ان کے زخمیوں کے لیے بنایا جائے۔ ہم سمجھتے ہیں اپوزیشن جماعتیں ہماری اپیل پر جلد از جلد عمل کریں گی۔ اب پتہ نہیں ہے کس نے پریس ریلیز لکھی ہے، چلیں یہ لبیک جانے اور اپوزیشن جمانے جانے اور خاص طور پر لبیک کے کارکنان جانے۔ ہم تو اتنی عرض کرتے آئے ہیں، کرتے بھی جائیں گے اور پرورش لوح و قلم بھی کرتے رہیں گے اور آپ کے ساتھ ڈسکس بھی کرتے رہیں گے کہ اب یہ بھی آپ کی ایک غلطی ہوگی کہ اپنی لڑائی خود لڑیں، کسی کے کندھے پر نہ جانے دیں۔ اب جو کٹا کھلا ہے نا، اس کٹے پر آنے سے پہلے جو ہیں اویس احمد نورانی صاحب، انہوں نے کہا جی کہ اگر فتنہ ہندوستان کی اسلام آباد میں نمائندہ پاکستان اور فوج کے خلاف غلیظ نعرے بلند کرنے والی قبضہ گیر کی بیٹی کو کھلی چھوٹ ہے تو پھر ریاست کا فساد کچلنے کا دعویٰ کھوکھلا ہے، ہر دعویٰ کھوکھلا ہے۔ غلیظ وہ سمجھ گئے ہیں، شاید انہوں نے نام نہیں لیا، لیکن جب بات کھلے گی تو بات ظاہر سی بات ہے ایمان مزاری کی طرف آئے گی۔ وہی اسلام آباد میں کھڑے ہو کر نعرے لگاتی ہیں، فتنہ ہندوستان جو بی ایل اے ہے اس کے جو سہولت کار اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو اویس احمد نورانی صاحب نے یہ ایک اچھی بات کی ہے، مطالبہ بھی ہے کہ جے ادھر نہیں کچھ کرنا تو پھر ہر دعویٰ جو ہے نا اور ریاست دا کھوکھلا سمجھا جائے گا۔ تو بہرحال اس حوالے سے بھی کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے کہ پھر سب نال نہ ایک کوئی قانون دا پیمانہ ایک ہونا چاہیے۔ اوریہ مقبول جان صاحب، وہ جو میں نے پچھلے ویلاگ میں ذکر کیا، علی محمد خان نے کہا کہ عمران خان معاملہ نپٹانا چاہتے تھے افہام و تفہیم سے، اب بھی فواد چودھری آئے کہ جنرل باجوہ پیچھے ہٹ گئے، ورنہ یہ جو معاملہ ہے۔ اوریہ مقبول صاحب نے فواد چودھری صاحب کو کہا ہے بالکل غلط بات ہے، مجھے خود عمران خان صاحب نے گورنر ہاؤس لاہور میں بلا کر تحریک لبیک سے مذاکرات کے لیے بھیجا تھا، جس کے بعد 2 دفعہ سعد رضوی سے جیل میں ملا اور دھرنے میں ٹی ایل پی کی قیادت سے مذاکرات کیے جو رات گئے فائنل ہو گئے تھے، جنہیں رات 1 بجے اعجاز چودھری صاحب کے موبائل سے عمران خان کو مطلع کر دیا تھا، جنہوں نے اگلے دن لاہور آ کر اس کا اعلان کرنا تھا۔ وہ لاہور آئے لیکن پھر جنرل فیض وغیرہ کے کچل دو کے مشورے مانے گئے، یعنی جنرل فیض حمید کے کچل دو کے مشورے مانے گئے۔ اور آگے وہ لکھتے ہیں جی کہ انہیں شدرہ میں ٹریپ کر لیا گیا جہاں بہت خونریزی ہوئی۔ اس کے بعد جب ان کا دھرنا دریائے چناب پہنچ گیا تو حالات مزید بگڑنے سے بچانے کے لیے سعد رضوی کو اسلام آباد شفٹ کیا گیا۔ اس دوران جنرل باجوہ کی مجھ سے 40 منٹ بات ہوئی۔ اس نے کہا رانا ثناء اللہ نے دھرنے میں اپنے 200 لوگ بھیجے ہیں اور وہ میرے خلاف قادیانی کا نعرہ لگا رہے ہیں۔ رانا ثناء اللہ اور جنرل باجوہ کی آپس میں کیا ٹسل تھی، یہ بڑا دلچسپ واقعہ ہے۔ اوریہ مقبول جان صاحب نے یہاں رانا ثناء اللہ اور باجوہ صاحب کا جو دیا ہے، یہ اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بتاؤں گا کیونکہ یہ ویلاگ طویل ہو جائے گا۔ اور رخ میری طرف موڑ رہے ہیں، پھر مفتی منیب، عقیل ڈیڈی اور سیلانی والے فاروقی صاحب کو کراچی سے بلایا گیا تھا اور عمران خان نے شاہ محمود قریشی اور شیخ رشید کو بھیجا تھا تاکہ حالات کو بگڑنے سے روکا جائے۔ اس رات 1 بجے پریس کانفرنس میں معاہدے کا اعلان ہوا۔ اب فواد چودھری صاحب اس پر کیا کہہ رہے ہیں، دوبارہ رد عمل فواد چودھری صاحب اس پر دے رہے ہیں اور انہوں نے یہ کہا ہے جی کہ آپ بالکل غلط بات کر رہے ہیں، آپ اس دھرنے کی بات نہیں کر رہے، آپ کسی اور دھرنے کی بات کر رہے ہیں۔ یہ فواد چودھری صاحب نے اوریہ مقبول جان صاحب کو رد عمل دیا ہے۔ تو اب وہ جو میں نے شروع میں ذکر کیا ہے نا کہ لبیک کا اگر یہ جن بوتل سے باہر آ گیا ہے تو اتنی جلدی اب جن کو بوتل میں قید کرنا ممکن نہیں ہوگا، یعنی آسان نہیں ہوگا، اور یہ جو آ گیا بات چل نکلی ہے تو دور تلک جائے گی اور نہ جانے کس کس کے گریبانوں تک پہنچے گی۔ بہرحال جسٹس سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی وہ کمیشن رپورٹ بھی سب کے سامنے ہے، پھر ایک وزیر اعظم شاہد خان عباسی بھی حیات ہیں، احسن اقبال ہیں، شہباز شریف ہیں، تو بھی پتہ نہیں معاملہ کہاں سے کہاں تک جائے گا۔ لیکن لبیک نے یہ جو اپنی لڑائی دوسروں کے کندھے پر
لڑنے کا ارادہ بند ہے، میرے خیال میں یہ دانشمندانہ ان کا فیصلہ نہیں ہے۔ جہاں تک ان کے مطالبات ہیں، ٹھیک ہے مطالبات ہوتے ہیں، اب قرارداد آ جاتی ہے، مذمتی قرارداد منظور ہو جاتی ہے، جوڈیشل کمیشن بن جاتا ہے۔ وہی شروع دن سے ہم جو بات کریں ہیں کہ جوڈیشل کمیشن کی جانب معاملات جائیں گے، وہاں پر مطالبات تو سخت ہوتے ہیں، لیکن جب انکوائری ہوتی ہے، تحقیقات ہوتی ہیں، تو کچھ اپنے بھی پھر پھنسنا شروع ہو جاتے ہیں، جس طرح ثانیہ ماڈل ٹاؤن والا معاملہ ہے، یا پھر جو فیض آباد دھرنا 1 ہے۔ تو آگے دیکھیں کیا ہوتا ہے، مزید جو تفصیلات آئیں گی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، آپ بھی نظر رکھیں، ہم بھی نظر رکھتے ہیں، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔